अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आउट स्टाइल। ये ऐसी वीडियो है जो कि मैं नहीं बनाना चाह रही थी, मैं इस मौजू पे बात ही नहीं करना चाह रही थी, लेकिन मुझे लगता है कि मेरे फैंस शदीद कंसर्न्ड हैं, परेशान हैं मेरे लिए, जो इवन मीडिया चैनल्स जो कि मेरी फैमिली की तरह हैं, कि मेरी ज़िंदगी, मेरा करियर इन्हीं के साथ गुजरा है, मैं तो और कुछ जानती ही नहीं। सारे चैनल्स मेरे लिए बहुत फ़िक्रमंद थे और मुझे कह रहे थे कि नादिया देखें, वो बोल रही हैं, आपको भी कुछ कहना चाहिए, आपका मौक़िफ़ चाहिए। एक दिन मैं इसलिए खामोश रही कि एक तो फैसल ने भी मुझे कहा कि नादिया आप बात ना करें, सियासतदानों को मीडिया कवरेज अच्छी लगती है तो लेट हर इन्जॉय, वो ज़रा कवरेज अपनी इंपॉर्टेंस इन्जॉय करें। मैं कहा ठीक है, एट माई एक्सपेंस कर लें, आ जाए हर चैनल पे स्टेटस डाल दें जो भी। लेकिन अब बात ज़्यादा हो गई है, ज़्यादा हो गया, काफ़ी ज़्यादा हो गया। तो फिर फैसल हमने क्या डिसाइड किया कि हम अपने फैंस, मीडिया पे अपना पर्सपेक्टिव जो है मेरा, हम भी क्योंकि मेरे साथ थे बिल्कुल हर लम्हा साथ। तो जी फैसल, आप क्या कहेंगे? मेरा ख्याल में एक, अगर मैं लफ्ज़ ये कहूँगा कि ऐसा होना नहीं चाहिए था, गैर ज़रूरी इसका एक पर्सपेक्टिव क्रिएट हो गया है। और क्योंकि इसमें हमसे हमारी बहुत मोहतरम, हमसे उम्र में बड़ी हमारी वालदा की जगह एक ऐसी शख्सियत हैं, तो हम चाहेंगे कि इसको इतनी हाइप नहीं मिलनी चाहिए मेरा ख्याल में, क्योंकि किसी न किसी तरीके से उनका जिक्र बीच में आता है। हाँ, बात अगर हमारे तक होती तो डेफिनेटली हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू खुल के अपने सामने लाते। तो उनका एहतराम हमारे नज़रों में पहले भी था, आज भी है और इंशाल्लाह हर रहेगा, क्योंकि हमारे लिए वो बहुत मोहतरम शख्सियत है। बिल्कुल, मेरे लिए कंसर्न की बात ये थी कि देखिए, मुझे कोई कहता है, शर्मिला को कोई कुछ कहता है, लेकिन अनीसा जी के बारे में कोई बात ना करे। मुझे उसकी तकलीफ़ डे वन से थी, जब से ये सिलसिला शुरू किया। अब मैं आपके सामने फैसल में ऐसे फैक्ट्स रखेंगे कि जो अब मतलब आपको बताना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले रिवाइंड करके चलते हैं उस शाम। सबको पता है मैं यूट्यूबर हूँ, सबको पता है कि मैं ऐसे इवेंट्स पे जाके मज़े के कवरेज देती हूँ, जाके अपनी वीडियोस बनाती हूँ फैंस के लिए। और ये अभी से नहीं, 2017 से है। सबको पता है कि अब मुझे जानते हुए एज अ व्लॉगर हैं। तो मैं जब शादी पे, हम लोग मेहंदी पे एंटर हुए हैं, तो मेरे हाथ में कैमरा गाड़ी से ही था, और आपने उस वीडियो में देखा हो कि मैं चल रही हूँ और क्या इधर उधर भाग रहा है और मैं वीडियो बना रही हूँ सेल्फी कैमरे के साथ। तो हर एक को नज़र आ रहा है कि, और मैं ऐसे, ये नहीं कि किसी की आप ऐसे वीडियो बनाएं सामने। और मैंने उसमें जो इम्पॉर्टेंट सेलिब्रिटीज़ हैं जिनको लोग पहचानते हैं, वही थे सिर्फ मेरी वीडियोस में, ज़्यादा उन्हीं के ऊपर फोकस था, क्योंकि लोग पसंद करते हैं। और ऐसे में फैसल क्या हुआ था, ऐसे में जब हम वहाँ पर एंटर किए तो जिन पहले 4-5 लोगों से मिला, तो उनमें से कुछ ख़वातीन थीं जो आई, नादिया से बहुत प्यार से मिली। बिल्कुल। और उनमें मुझे ज़िंदगी में फ़र्स्ट टाइम अनीसा जी से मिलने का मुझे मौका मिला, और बहुत ही प्यारी शख्सियत थी। उन्होंने नादिया के साथ बातें की, बहुत हंसी मजाक हुआ शुरू में, और वी वर वेरी कंफर्टेबल। तो नादिया ने जब मुझे इंट्रोड्यूस करवाया तो उन्होंने बड़ी तवज्जो के साथ मुझसे भी बात की, मुझे बहुत अच्छा लगा। शी वॉज सो हैप्पी। और वो आई हैं मुझसे मिलने, और उन्होंने मुझे कहा कि सेल्फी लेनी है तुम्हारे साथ। तो मुझे लगा मैंने इनको कहीं देखा है, मैंने इनको कहा मैंने आपको कहीं देखा है। तो उन्होंने खुद अपना तारुफ कराया कि मैं शर्मिला की मदर हूँ। मैंने अब एकदम एक और रिस्पेक्ट आती है कि भाई शर्मिला जी की मदर हैं, तो एक और मेरे दिल से ना एक मोहब्बत और एक प्यार निकला कि जी अरे आप कैसी हैं आप। और मैंने उनको एक लफ्ज़ कहा जो उनको बिल्कुल याद होगा, मैंने कहा मैं आपकी बड़ी फ़ैन हूँ, और चलें पिक्चर्स बनाते हैं। हमने पिक्चर्स बनाई। अच्छा, उसके बाद अब मैं वीडियोस बना रही हूँ सबकी, तो वो साथ ही थी, वो मेरे करीब ही खड़ी थी। अब आप देखिए, मैं उनको मूव करके कहीं और जा सकती थी, इग्नोर करके, हाँ, जो कि होता है, मुझे मुनासिब नहीं लगा। मैंने कहा मेरे साथ खड़ी हैं और मैं सबसे बात कर रही हूँ, और ये इतनी रिस्पेक्ट के काबिल है, मुझे इनको रिस्पेक्ट देनी चाहिए। और ऑनेस्टली जी, आप जब किसी से वीडियो में बात करते हैं, इंटरव्यू सेलिब्रिटी कोई करता है, वो आपको रिस्पेक्ट दे रहा है। मैंने उनको आउट ऑफ रिस्पेक्ट, मैंने कैमरा सिर्फ किया और मैंने कहा यार मैं इनके लिए क्या कर सकती हूँ, इनको कॉम्प्लीमेंट देती हूँ। आप किसी बड़े को, जो हमें सिखाया गया है, आप उनको खुश कैसे कर सकते हैं? उनकी तारीफ़ करके, उनको वक्त दे के, उनको इम्पोर्टेंस दे के, हमें यही सिखाया गया। और मैंने उनसे, अब मैं उनसे क्या पूछूँ? ये पूछूँ कि जी आपके ये ब्यूटी के अकाउंट्स का बैलेंस क्या है, आपका क्या है? कुछ इस तरह की बातें करती, पर्सनल बातें करती नहीं। मैंने उनसे वो बात की जो कि उनको खुश कर देती।
آپ کا, اور یہی ہوتا ہے, آپ مجھے آنیسٹلی بتائیں, دل پہ ہاتھ رکھیے, آپ کسی سے ملتے ہیں آپ کیا کہتے ہیں؟ ہم کسی شادی پہ جاتے ہیں ہم کہتے ہیں آنٹی کتنا پیارا ڈریس پہنا ہے. اب ہم یہ نہیں کہتے, لیڈیز ایسے کہتی ہیں, آپ کا میک اپ کتنا اچھا, آپ کے بال کتنے اچھے بنے ہوئے ہیں, آپ, میں نے بھی بنانے ہیں وہاں سے, اچھا آپ میک اپ آپ نے کہاں سے سیکھا, کس نے کیا, کس پارلر میں گئی تھی, ہم یہی پوچھتے ہیں نا. میں اور کیا پوچھوں ان سے؟ تو میں نے آؤٹ آف رسپیکٹ, آؤٹ آف لو, اور ایک اور بات بتاؤں, واقعی دل سے میں نے ان کو اپریشیٹ کیا کہ میں نے کہا مجھے بہت اچھی لگتی ہیں, میں سچ بتاؤں مجھے بہت اچھی لگتی ہیں وہ لیڈیز جو ہر ایج میں اپنا خیال رکھتی ہیں. فیصل بھی ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ اپنا تیار ہونا, بننا سورنا مجھے بہت اچھا لگتا ہے. میں نے کہا دیکھو لال جوڑے میں میک اپ کر کے ایفرٹ کیے انہوں نے, آئی ہیں وہ اکیلی ہیں, تو ہمیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. تو میں نے ان کو اپریشیٹ کیا اور وہ ایمان سے بڑی خوش ہوں. آپ لوگ پہلے ویڈیو تو دیکھیے, جا کے ویڈیو میں الفاظ دیکھیے جو میں نے کسی کے لیے, اگر ان کے لیے استعمال کیے ہیں, اس میں ایک آفینسو ورڈ, ٹھیک ہے نا, آپ اس میں سے ڈھونڈ لیں کہ یہ لفظ خراب تھا, کیونکہ انہی چیزوں پہ اختلاف ہو سکتا ہے کہ یہ لفظ تم نے کیوں یوز کیا. جس طرح میں کہتی ہوں کہ شرمیلا نے میرے لیے شیم لیس کا ورڈ کیوں یوز کیا, دس از اے رانگ ورڈ, دس از این انسلٹ, دس از, یہ کرائم ہے کہ آپ کسی دوسرے, اب وہ کہہ رہی ہے میں عورتوں کے لیے, میں کسی بھی عورت کے لیے کھڑی ہو جاؤں, میں عورت کے لیے لڑوں گی, تو بھائی تم دوسری عورت کو شیم لیس کہہ رہی ہو, تمہیں اس پہ شرم نہیں آتی؟ اور میں نے صرف ان کی مدر کی رسپیکٹ کی ہے, ان کی تعریف کی, میں نے کوئی ایسا لفظ نہیں کہا کہ جو مجھ پہ پن پوائنٹ کرے کہ تم نے یہ لفظ بولا. اور جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی انٹینشن ہوگی, نہیں ارادہ تو ہوگا, تو پلیز خدا کا خوف کیجیے, ارادہ نیت صرف وہ جانتا ہے. بے شک. اور اگر آپ خود اپنی طرف سے جج بن رہے ہیں تو آپ گناہ کر رہے ہیں. خدا کا خوف کر کے بولیے کسی کی نیت اور انٹینشن کے بارے میں. میں سب جانتے ہیں, میں اسٹریٹ فارورڈ پرسن ہوں, اگر مجھے کسی کو کچھ کہنا میں کھل کے کہتی ہوں. اور ہاں وہ خوبصورت ہیں, وہ فٹ ہیں, ماشاءاللہ انسپریشنل ہے, ان کا میک اپ بہت خوبصورت تھا, جس طرح انہوں نے اپنے آپ کو کیری کیا ہوا تھا, جتنی معصومیت تھی ان کے چہرے پہ. شرمیلا میں کہہ رہی ہوں دوبارہ, آپ کی مدر بہت خوبصورت ہیں, بہت سمارٹ ہے. میں نے ویڈیو میں ماشاءاللہ بھی ان کو کہا. مجھے حیرانی یہ ہے کہ ان کو اس میں برا کیوں لگا, ان کو کیا پرابلم ہوئی کہ ان کی مدر کی تعریف کی. میری ماں کی کوئی تعریف کرے نا, میں اس کو جا کے تھینک یو کرتی, شکریہ آپ نے میری ماں کو اتنا, آپ نے ان کا موڈ اچھا کیا, ان کی تعریف کی, بجائے یہ کہ آپ اس کو میڈیا پہ اچھالیں. آپ کہیں کہ جی اس نے, میں سائبر کرائم کو رپورٹ کروں گی, اس نے میری ماں کی انسلٹ کی ہے. آر یو سیریس؟ ڈو یو ایون نو واٹ یو آر سیئنگ؟ آپ کو میرا سوال شرمیلا فاروقی سے یہ, جو میں میڈیا میں چاہوں گی کہ سب ان سے پوچھیں, ان کو کیوں برا لگا اور ان کی ماں کی تعریف کی ایک سیلیبریٹی نے؟ کیا ان کو لگتا ہے کہ کیا یہ جھوٹ تھا؟ کیا یہ ہو نہیں سکتا؟ کیا وہ خوبصورت نہیں ہے؟ کیا وہ فٹ نہیں ہے؟ کیا وہ جو میں نے ان کی تعریفیں کی وہ نہیں ہے؟ ان کو جولری کا شوق ہے, کپڑوں کا شوق ہے, کہہ رہی میں بچپن سے کر رہی ہوں. پھر ہم دونوں نے, آپ پوری ویڈیو دیکھی ہے, تو میں نے کہا آپ کا اسٹار کیا, کہتی جیمنا ہے. اور پھر وہ بتا رہی ہیں ہاں میں کنفیوز رہتی ہوں, نادیہ کا اپنا اسٹار بھی جیمنا ہے, اور میں خوش ہو رہی ہوں, ہم دونوں جیمنا ہیں. اور میں ان سے کہہ رہی ہوں کہ مطلب میں صرف ان کی تعریف کر رہی ہوں تھرو, اور یہ 36 منٹ کی ویڈیو ہے جس میں انیسا جی 2 منٹ ہے. اس کے بعد بھی ایک بہت حیران کن بات ہے جو آپ کو بھی سوچنے پہ مجبور کر دے گی, وہ میں آپ کو تھوڑی دیر میں بتاتی ہوں. بٹ میں چاہ رہی ہوں کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیں, اور ماشاءاللہ میرے ہسبینڈ بہت سمجھدار ہے. میں چاہوں گی فیصل آپ ایک بالکل نیوٹرل پرسن کی طرح, اور فیصل ایسے ہیں کہ میں کچھ غلط بولتی ہوں, کہتی ہوں, مجھے اسی وقت ڈانٹ دیتے ہیں اور منع کرتے ہیں, ٹوک دیتے ہیں, گائیڈ کرتے ہیں. میں نے اپنے فادر کو بھی دکھایا, میں نے کہا پپا میں نے کیا, یہ دیکھیے, یہ ان کی آنٹی کی میں نے تعریف کی, یہ آپ دیکھیں, یہ کنورسیشن میں مجھ سے کوئی کیا غلطی ہوئی, کوئی بات ہو گئی. انہوں نے 10 دفعہ دیکھا, اور میرے ابا ایسے ہیں کہ معاف نہیں کرتے. انہوں نے کہا بیٹا شاباش, یو میڈ ہر ڈے. مائی فادر سیڈ دیٹ آئی میڈ ہر ڈے. یہ لیڈی کتنی خوش ہوں گی. اور کہتے بیٹا بزرگوں کو ہمیشہ اس عزت دیا کرو, ان کے انٹرویو کرو, ان کو امپورٹنس دو, ان کی تعریف کرو. دیٹس واٹ مائی فادر سیڈ ٹو می. اور میں نے پھر ان کو بتایا کہ جی بالکل میری تو یہی نیت تھی, لیکن ان کی بیٹی, کیونکہ میں نے ان کی ماں کو عزت دی ہے, وہ میرے پہ کیس کرنا چاہ رہی ہے, اور مجھے میڈیا میں اچھال رہی ہے کہ میں نے ان کی ماں کی بے عزتی کی. اور مائی فادر واز لائک نہیں بیٹا کوئی غلط فہمی ہو گئی ہوگی اس سے. کہا نہیں بابا. ان کو بہت برا لگا کہ میں نے ان کی ماں کی تعریف کیوں کی, اینڈ ہی از شاکڈ لائک یو آل. اچھا نہیں, جیسے ابا ہیں, ابا ماشاءاللہ از 86 ایئرز اولڈ, ہمارے ساتھ رہتے ہیں. 86 کی ایج میں وہ خود مسجد چل کے جاتے ہیں, 2 دفعہ ظہر اور مغرب کے ٹائم پہ خود جاتے ہیں چل کے مسجد میں.
اور میں کل ہی ان کو دیکھا تھا. میں نے کہا ابا, میں نے ان کو دیکھ کے کہا, میں نے کہا یو لوکنگ ہینڈسم, یو آر ٹرو جینٹل مین. انہوں نے وہ دیکھا, انہوں نے کہا ریئلی, انہوں نے اپنے کپڑے دوبارہ سے نا ٹھیک کری میرے سامنے. انہوں نے کہا کہ یہاں سے دیکھو کیسے لگ رہا ہے, ایسے جیسے ان کے اندر نا ایک لائف نہیں پھونک دی جاتی ہے, ایک زندگی کا ایک لہر اس کے اندر نا ان کے اندر آ جاتی ہے. اور ہی واز سو موٹیویٹڈ. اور نیکسٹ ڈے آج میں نے دیکھا وہ اس سے زیادہ اچھے کپڑے پہنے ہوئے تھے انہوں نے. تو ذاتی طور پہ میں نے تو یہی سیکھا ہے زندگی کے اندر, اپنے بزرگ ہیں, میں آج بھی اپنے والد صاحب کو کہتی ہوں, پاپا یو لوکنگ سو ہینڈسم, پاپا کتنے اسٹننگ لگ رہے ہیں, کیا بات ہے. اور میں جب کسی اپنی آنٹی کو میں اپنی ملتی ہوں, کچھ ریلیٹیوس کو, آپ سوچیں میری ریلیٹیو ہے وہ بیڈ ریڈن ہے, میں ان کو بھی جب ملتی ہوں میں کہتی ہوں آپ اتنی اسمارٹ ہیں, آپ اتنی خوبصورت ہیں, چلیں تیار ہوں, چلے اچھے سے کپڑے پہنے. وہ کہتی کیوں میں نے اچھے کپڑے پہنے, میں کہیں چلے میرے ساتھ تصویریں کھنچائیں. تو کیا یہ مذاق ہوتا ہے؟ آپ بزرگوں کو توجہ, تعریف, اپریسیشن کے علاوہ کیا دے سکتے ہیں؟ کیا کیا کہہ سکتے ہیں؟ اور شرم آنی چاہیے اس شخص کو جو سمجھے نیت کا یا ٹون, یا یہ دنیا میں کسی لا میں نیت, ارادہ پہ کوئی سزا اور کوئی اس کو کچھ نہیں کوئی کہہ سکتا. یہ آپ کے اپنے ذہن میں ہوتا ہے. واٹ دا لا بلیوز اس کے الفاظ کیا ہیں, ایکٹ کیا ہے, ایکشن کیا ہوا تھا اس وقت, کیا ہوا, کیا بدتمیزی ہوئی, کیا کرائم ہوا, نتھنگ. تو شرمیلا کو, مجھے تو یہ حیرانی ہے کہ ان کو کیوں برا لگا, کہ کیا وہ نہیں سمجھتی کہ ان کی مدر خوبصورت ہے؟ نہیں, اس کے علاوہ نادیہ ایک اور چیز بھی میں نے دیکھی ہے کہ ایک ہیٹرز کا گروپ ہوتا ہے وہ جو آپ کے ارد گرد رہتا ہے, ٹھیک ہے, وہ آپ کی پرسپیکٹیو کے ساتھ کھیلتا ہے. اس کو کہتے ہیں پرسیپشن مینجمنٹ. تو وہ کیا کرتا ہے کہ ایک ایسا آئیڈیا پرسیو کرتا ہے, ہو سکتا ہے کچھ لوگ ایسے ہیں جو آپ کو پسند نہ کرتے ہوں, ٹھیک ہے, ان کو ایک پوائنٹ مل گیا ہو, ٹھیک ہے, اور انہوں نے جا کے یہ چیز سامنے رکھ دی ہو کہ دیکھیں یہ کر رہا ہو. تو کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ یہ پرسپیکٹیو کریٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ اپنے ذہن کی, اپنی سوچ کی عکاسی خود کرتے ہیں کہ وہ کیا ہیں. دیکھیں, مذاق اس چیز کا بنایا جاتا ہے جو چیز نہ ہو اور ہم کہہ رہے ہیں وہ ہے, وہ ہوتی ہو, ایسی چیزیں ہو رہی ہے. تو میرے لیے خیال میں نادیہ نے آئی تھنک کافی حد تک چیزوں کو کلیئر کر دیا ہے. لیکن جو چیز فیکٹ, کیونکہ میں خود بھی وہاں میں موجود تھا, وہ اس ویڈیو کے ریکارڈ ہونے سے پہلے بھی ہم سے ملی. ذاتی طور پہ انہوں نے بڑی توجہ کے ساتھ مجھ سے بھی باتیں کی, مجھ سے پوچھا کہ تم کیا کرتے ہو, تم کیسے ہو. تو مجھے بڑا اچھا لگا کہ کوئی مجھے انگیج کر رہا ہے, کیونکہ میں فرسٹ ٹائم وہاں پر گیا تھا اور ان سے فرسٹ ٹائم میں مل رہا تھا وہاں پر. تو مجھے بڑی امپورٹنس مل رہی تھی, مجھے بڑی توجہ کے ساتھ انہوں نے مجھ سے بات کی, سنا, اور میں ان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنے پیار سے مجھ سے چیز کی بات کی. اس کے بعد یہ ویڈیو بنی, اور ویڈیو بننے کے بعد پھر ہم نے ساتھ کھانا بھی کھایا وہاں پر. مجھے نظر آ رہی تھی ہمارے ساتھ جب اسنیکس 2-3 دفعہ میں ان سے بالکل, ہم دوبارہ بھی ہمارا انٹریکشن ہوا, اور مجھے وہ دل سے, آپ یقین کریں, ہر ماں پیاری ہوتی ہے, اور آپ کو تو پتہ ہے کہ میری ماں نہیں ہے, تو میں ہر ایک کی ماں, میں اپنی ساس کو اتنی عزت دیتی ہوں. اور مجھے آج میری مدر ان لا نے فون کر کے کہا کہ بیٹا میں نے ویڈیو دیکھی, تم نے کچھ غلط نہیں کہا, تم نے بہت اچھی باتیں کی, اور بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. تو وہ اتنے عرصے میں مجھے جانتی ہیں, آپ تو مجھے اتنے سالوں سے دیکھ رہے ہیں. میرے لیے یہی کافی ہے کہ میرے فینس اور جو میرے فیملی ہے ان کو اس میں کچھ غلط نظر نہیں آیا, لیکن جن کو نظر بھی آیا مجھے ان کے اوپر بھی حیرانی ہے. اچھا, میں کچھ اب ایک فیکٹس میں آپ کو بتاؤں گی جو کہ بہت جن پہ غور کرنا ہے, کیونکہ اب بات فیکٹس کے اوپر بھی آتی ہے, بیکاز یہ اب آپ سوچیے گا, آپ سمجھدار ہیں, غور سے سنیں میں آپ سے کیا بات کر رہی ہوں. اوکے, یہ ویڈیو اس سے ہفتہ پہلے تقریباً اپلوڈ ہوئی تھی. ویڈیو میں ہمیں کوئی ایسا کامنٹ نہیں آیا جس میں انیسہ جی کے بارے میں کسی نے برا کہا, یعنی, اور یہ ویڈیو تقریباً 1 ملین لوگ دیکھ چکے ہیں, تقریباً, میں 7-8 لاکھ ہو گئے ہوں گے. تو اتنے لوگوں نے دیکھی, اور اس میں صرف اور ڈانس کی باتیں ہیں, یہ ڈانس بڑا اچھا تھا, تھینک یو مہندی کی آپ نے سیر کرا دی. کسی نے محسوس نہیں کیا کہ جی کسی کی کوئی انیسہ جی کی کچھ ان کے لیے کچھ غلط الفاظ استعمال ہوئے, کسی نے محسوس نہیں ہو. کہ ہمیں کامنٹس آ رہے ہوتے ہیں, ہم لوگ چیک کر رہے ہوتے ہیں, ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور کسی نے محسوس نہیں کیا. تو کوئی ایسی بات ہی نہیں تھی. اب 7 دن بعد شرمیلا فاروقی یہ اسٹیٹس لگاتی ہیں اپنے کہ نادیہ از اے شیم لیس وومن. اور مجھے پھر کچھ بلاگرز نے اٹھا لیا اس بات کو, اوبیسلی فوراً انسٹا سے. مجھے یہ حیرانی یہ تھی, جو کہ پھر میں نے ان کو بعد میں میسج بھی کیا, میری ان سے میسج میں کیا بات ہوئی ہے وہ بھی آپ کو کچھ دیر میں بتاتی ہوں. مجھے یہ تھا کہ دیکھیں, جب ہماری شادی ہوئی فیصل, کچھ لوگوں نے کتنی عجیب باتیں لکھی, فکشن, عجیب ویڈیوز بنائی, جو میرے
जानने वाली थी ना, जिनको मैं समझती हूँ कि क्रेडिबल लोग हैं या मेरा उन तक मैं उनका नंबर ले सकती हूँ, कुछ मैंने उनको फ़ोन करके कहा, मैंने कहा ये मुझे आपने जो ये वीडियो बनाई ना, ये सही फैक्ट्स नहीं है, आप प्लीज़ इसको रिमूव कर दें। उन्होंने कहा ओके, और बहुत ऐसे लोगों ने किया, हटा दी वीडियो। अगर स्टिल समझ, मैं कहती हूँ कि फिर भी अगर उनको कुछ उसमें नज़र आई बात जो किसी को नज़र नहीं आई, तो शर्मिला फारूकी मुझे कह सकती थी कि नादिया मुझे थोड़ा मुझे अच्छा नहीं लग रही इस वीडियो में, समहाउ ना लगाओ, मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा, कुछ भी उनको अच्छा लगा। मैं कहती हूँ मैं नहीं मानती उसमें एक भी लफ्ज़ गलत है, लेकिन मैंने उनसे बहस नहीं करनी थी। मैंने उनसे कहना था खुदा गवाह है कि ठीक है, मेरी 36 मिनट की वीडियो है, 2 मिनट निकल गया, मुझे क्या फ़र्क पड़ेगा, कोई इशू ही नहीं है। और उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट किया सर आंखों पे, उन्होंने मुझे क्यों नहीं कहा? उन्होंने मुझे एक दफ़ा नहीं कहा कि नादिया ये वीडियो में से चंक हटा दो, क्योंकि मुझे इसमें पता नहीं क्या नज़र आ रहा है जो किसी को नज़र नहीं आ रहा। अगेन, वाई डिड शी नॉट आस्क मी, वाई डिड शी नॉट कॉन्टैक्ट मी? 7 दिन तक उन्होंने अपने स्टेटस पे क्यों लगाया, और स्टेटस के बाद इतना मीडिया में क्यों चली गई, और इतना शोर हंगामा मचाने की क्या ज़रूरत है? आप मुझे बात बताएं, हमारे घर में कि बेटी, बहू, बीवी, माँ के बारे में कोई बात होती है तो हम मीडिया पे जाते हैं? हम क्या करते हैं? हम मामले को सुलझाते हैं, हम डायरेक्ट पहले उन लोगों से कांटेक्ट करते हैं, हम कहते हैं जी ये बात सही नहीं, स्कूल में मसला हो जाता है, कुछ होता है, हम जाके घर में बात करते हैं, या ये कि पेज पे डाल देते हैं अपने इंस्टा पे, जस्ट बिकॉज के नादिया खान का नाम आ रहा है, चलो जी मैं डाल दूँ जल्दी से, शेमलेस उसको कह दो। और वो लफ्ज़ लोगों ने उठाया क्योंकि मेरा नाम था उस पर, तो ब्लॉगर्स ने उठाया, न्यूज़ वाले कंसर्न हो गए कि कोई बात हो गई है। लेकिन आप ईमान से यकीन करें, फिर जिसने वीडियो देखी है उन्होंने कहा इसमें तो कुछ है ही नहीं। लेकिन एक शख्स बोले जा रहा है और मीडिया में आके बार बार कह रहा है, तो वो अपनी तरफ इतनी तवज्जो क्यों ले रही हैं? लेकिन ये सोचने की बात नहीं है। जो मुझे फैसल इतनी डिस्टर्बिंग लगी, ये मुझसे एक दफ़ा कहती हैं, जो कि इनका मकसद है कि अगर मुझे कोई बात बुरी लग रही है, मैं चाहूँगी कि वो वीडियो ही हट जाए या वो बात ही ख़त्म हो जाए। मीडिया पे कौन आता है? मीडिया पे कोई क्यों बोलता है? क्यों अपना स्टेटस लगा के आप अटेंशन लेते हैं, शोर मचाते हैं? इसका उन्होंने क्यों इस बात का इतना बड़ा इशू बनाया? वाई? और अगर उनको कंप्लेन ही लीगल करनी थी तो वो वैसे भी जाके करती हैं। अगेन, मीडिया पे आने की ऐसी क्या ज़रूरत? क्योंकि इसमें अनीसा जी का भी नाम है। मैं कभी नहीं चाहूँगी कि मेरी माँ का नाम मीडिया पे आए। मैं जाके उस मामले को ही ख़त्म करती। शरीफ फैमिलीज़ में शर्मिला जी ऐसे होता है कि मामला ख़त्म कर दिया जाता है, जबकि कोई मामला नंबर 1 यहाँ था ही नहीं। आप सिर्फ प्रमोशन लेने के लिए, मीडिया टाइम लेने के लिए, अटेंशन लेने के लिए इस हद तक चली गई हैं। मैंने इनको मैसेज भेजा जिसमें बड़ा क्लियरली था कि जी ऐसा कुछ भी नहीं है, वो मेरे साथ बड़ी अच्छी तरह मिली हैं और प्लीज़ इसको मीडिया पे मत उछालिए। मैंने उनको रिक्वेस्ट की, ये देखिए आप मेरा टेक्स्ट जो मैंने उनको भेजा, कि प्लीज़ शर्मिला डू नॉट ब्रिंग इट इन द मीडिया, बिकॉज इसमें अनीसा जी विल बी इन द मिडल ऑफ इट। आपका मेरा मसला नहीं है, वो ज़ईफ़ हैं। सोचिए, इसमें बेटी को परवाह नहीं है माँ की इमेज की, मुझे है। दिल से मुझे उस वक्त तकलीफ ये थी, मैंने कहा यार, मैं कहा अब इनका ना अनीसा जी इसके बीच में होंगी और ये बहुत स्ट्रेस है उनके लिए। मैं कभी नहीं चाहूँगी कि मेरे बुज़ुर्ग किसी कंट्रोवर्सी में आएँ, मेरे घर की किसी फ़र्द की बात होगी, मैं उस मामले को मीडिया में नहीं ऐसे उछालूंगी। मैं जाकर उनसे बात करूँ, अनलेस देयर इज़ अ फिजिकल क्राइम, अनलेस देयर इज़ अ सीरियस क्राइम, तो मैं बंदा खड़ा हो जाता है। आपने खुद ही इम्प्रेशन ले लिया जब जेन्युइनली मैंने दिल से आपकी मदर की तारीफ़ की है, जो कि वाकई खूबसूरत है, फिट है। मैंने उसे बोला आप बिल्कुल नानी नहीं लगती, और माशाल्लाह मैं कह रही हूँ उनको, आपको माशाल्लाह पे भी डाउट है? आपको डाउट है कि आपकी माँ को कोई माशाल्लाह कह के तारीफ़ कह रहा है, तो उसकी मतलब अल्लाह को मैं बीच में शामिल करके माशाल्लाह कह के मजाक कर रही हूँ? आर यू आउट ऑफ योर माइंड? और जो इस स्टेटमेंट को बिलीव करता है तो वो माशाल्लाह को जो है ना, उसको डाउट कर रहा है, क्योंकि कोई शख्स किसी के लिए मजाक उड़ाते हुए माशाल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता। आप देखिए इस वीडियो को, मैं लिंक ऊपर भी लगा रही हूँ, आप देखिए इस वीडियो को। खुद सोचने की बात है, खुदा का खौफ करना चाहिए। ये सब ऐसी मीडिया चीज़ें, हंसना साना, मेरी हमेशा से कोशिश है मैं लोगों को एंटरटेन करूँ। आई एम एन एंटरटेनर। इतनी दुखी दुनिया है, क्या ईमेल्स आती हैं हमारे पास, वैसे क्या लोग तकलीफ़ में हैं। मेरी वीडियो देख के हर कोई कहता है कि हमें, हमारे लिए सूदिंग है, हमारे लिए एंटी डिप्रेसेंट है। नादिया तुम हंसाया करते हो, मैं हंसाओ, हमें कोई बात करने वाला नहीं है। और इसको शर्मिला फारूकी इस कॉन्टेक्स्ट में ले गई हैं, बड़े अफसोस की बात है। एंड शी इज कॉलिंग मी शेमलेस। इस सारी चीज़ में अगर कहीं क्राइम है, दैट इज यू कॉलिंग अनदर वुमन शेमलेस।
This itself is a shameless act. मैं ऐसी हूँ, आप बताएं. ऐसा होना नहीं चाहिए था, लेकिन अगर तो मेरे ख्याल में अनीसा जी को भी कोई चीज़ गैर मुनासिब लगती, क्योंकि उसके बाद भी वो हमारे साथ खड़ी थी, बातें कर रही थी, तो वो कह देती, या कोई और कह देता, एक और पिन पॉइंट कर देता है इस चीज़ की तरफ. पहली बार उनको मतलब लगा कि मतलब उनको खुशी हो रही होगी कि मुझे इंपॉर्टेंस मिल रही है, देखो ये मुझे सवाल कर रही है बच्ची, मुझे कॉम्प्लीमेंट दे रही है, इसमें क्या गलत है. शी वॉज ऑन अ यूट्यूब चैनल बीइंग अप्रिशिएटेड, दुनिया ने देखना था, खुश होना था, इनको जानना था चाहिए कितनी प्यारी खातून है. आपको उस पर प्रॉब्लम है? मैं तो कहती हूँ आप पे मुझे हैरानी कि किस बेटी को बुरा लग रहा है कि मेरी माँ की तारीफ कर रही है कोई सेलिब्रिटी. ये बात हैविंग सेड दैट, अब हम आते हैं कि जी ये जो आप उस पर परेशान हुए हैं, मैं FIA साइबर क्राइम, ये देखिए हर शख्स को हर सोसाइटी में हक होता है कि वो कोई कंप्लेन कर सकते हैं. मैं ये कंप्लेन कर सकती हूँ, साथ वाले की कल जाके अभी रिपोर्ट करा सकती हूँ कि भाई ये इनकी घास बहुत बड़ी हो गई है, घास नहीं काट रहे, मैं तकलीफ में हूँ. इनकी मैं साथ वालों की मैं इन पे FIR कर सकती हूँ कि जी इनकी जो बिल्ली मेरे घर में आ जाती है रोज़, मैं बिल्कुल कर सकती हूँ. इसी तरह साइबर क्राइम FIA का एक इदारा है, मेरा खुद भी उनसे वास्ता पड़ा, आपको पता है. अब क्राइम क्या है? क्राइम ये कि जब मेरे अकाउंट से किसी ने हैक करके पैसे चुराए हों, या किसी की कोई बुरी वीडियो, पर्सनल वीडियो, पिक्चर आप डिलीट करते हैं, या किसी को आप डिफेम करते हैं, उसकी कोई एम्बैरसिंग मोमेंट्स को आप वायरल करते हैं, जी सब समझ आता है साइबर क्राइम हो गया. जो लोग हैरान हैं कि इसमें इतनी पढ़ी लिखी खातून शर्मिला को समझ नहीं आ रहा कि इसमें साइबर क्राइम कहाँ है. कंप्लेन करना, आप लोग प्लीज़ रिलैक्स हो जाए, कोई टेंशन नहीं है, ना मुझे कोई फ़र्क पड़ रहा है, ना मेरे घर वालों को कोई फ़र्क पड़ रहा है, ना मेरे जो आसपास जो लोग हैं जो समझते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता. करने दें उनको कंप्लेन, उनका हक है. तो आप इसमें ये भी नोट करें कि जब वो कंप्लेन करने जा रहे हैं तो वो अपना स्टेटस लगा रही हैं, मैं 3 बजे साइबर क्राइम के ऑफिस FIA में जा रही हूँ, हेलो सुन लिया सबने, तो मीडिया वहाँ पहुँच जाता है. अगर आपको अपनी मदर का इतना एहसास है तो आप नॉर्मल जाए ना, आप अनाउंस क्यों कर रही हैं सब चीज़ें? क्योंकि आपको हर जगह मीडिया चाहिए अपने साथ साथ, ताकि आपका एक वो सिंपैथी कार्ड, मदर कार्ड, एक वो यूज़ होता रहे कि हाँ इनके साथ बड़ा बुरा हुआ, जो कि लोग समझ रहे हैं असल बात क्या है. ठीक है ना, इसलिए मैं बात कर रही हूँ कि बहुत हो गया ड्रामा. आप बिल्कुल जाइए. माशाल्लाह मेरे भी बड़ी स्ट्रॉन्ग लीगल टीम है, अल्लाह का शुक्र है. और माशाल्लाह मेरे हस्बैंड, मेरे फादर, मेरी फैमिली, मेरे रिलेटिव्स अल्हम्दुलिल्लाह सब मेरे साथ हैं. मेरे फैंस आप लोग सामने, मैं तो कहती हूँ 1 घंटे में कितने लॉयर्स अभी आ जाएंगे. नादिया वी आर देयर विद यू. अल्हम्दुलिल्लाह जितना सब मुझे पसंद करते हैं, तो मुझे कोई टेंशन नहीं. आप जब तक मेरी फैमिली, मेरे फैंस मेरे साथ हैं, मुझे कोई टेंशन नहीं. इनको करने दें कंप्लेन. लेकिन ये जितना पोस्टर लगा रही है ना हर जगह, तो प्लीज़ मीडिया वाले जो है ना उनको भी मतलब खैर उनको भी खुश हो गए कि चलो इन्फॉर्म करके जा रही है. मुझे जब मैंने कंप्लेन की थी, क्या मैं पोस्टर लगाए थे? टाइम जगह सब बता रही हैं कि पहुंचो, चलो मीडिया वाले आ जाओ, और वो वहाँ आ जाते हैं. तो साइबर क्राइम में किसी भी वर्ड जब तक वो ऑफेंसिव ना हो इज़ नॉट अ क्राइम. और नीयत और इरादा और ये जो आपको लगता है टोन और स्टाइल, ये किसी जगह पनिशेबल या क्रिमिनल नहीं है. इतना तो चेक करा लेती हैं आप किसी से पहले. तो शर्मिला जी, मुझे बड़ा अफसोस हुआ आपकी इस छोटी हरकत पे, एंड अल्लाह आपको हदायत दे. मैं यही दुआ आपके लिए कर सकती हूँ. लेकिन मेरा स्टांस अभी भी वही है कि आपकी मम्मी बहुत खूबसूरत है, आपकी मम्मी बहुत स्टाइलिश हैं, और ऐसे ही हर एक को होना चाहिए. हर एज में अपना ख्याल रखना चाहिए, टिप टॉप रहना चाहिए. मैंने पहले भी कहा था, आज भी दिल से कह रही हूँ. आपने तब भी नहीं माना था, अब भी आप नहीं मानेंगी, ये आपका मसला है. जी अब आप बताएं. आपने कह दिया जो कहना था सब कुछ, लेकिन जब मदर का मामला आ जाता है तो इस तरह नहीं होना चाहिए था. मुझे इस चीज़ का दुख है ज़ाती तौर पे. और मुझे भी छोटी छोटी बातें जब आप बोल रही थी, कुछ चीज़ें याद आ रही थी, तो आपने कहा था कि जब वक्त के साथ साथ मुझे भी अपने आप को ना ऐसा ही रखना है. तो मैं और नादिया जब उनकी एब्सेंस में भी बात कर रहे थे, तो यकीन मानिए इसमें कोई ऐसा एलिमेंट था ही नहीं जहाँ पर लग रहा हो कि मजाक कर रहे हैं. तो मैं भी इस चीज़ को एंडोर्स कर रहा था कि इंसान को ज़िंदगी में बहुत पॉजिटिव होना चाहिए. और नादिया ने कहा कि मैं जब इस तरह बढ़ती जाऊंगी एज में इंशाल्लाह, तो मैं ऐसे ही इसी तरह टिप टॉप रहूँगी, तो मुझे ऑब्जेक्ट मत करना.
تو میں نے کہا ہاں یار اگر تو میں زندہ رہا اس وقت تک ٹھیک ہے تو یہ میں نے اس وقت وہاں بات کی تھی فیصل سے. نہیں ہاں وی ور ٹریٹنگ از ویری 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 پازیٹیو. اس میں کوئی ایلیمنٹ تھا نہیں. یقین مانے مجھے بڑا دکھ ہوا جب ایک بزرگ کو بیچ میں شامل کیا گیا. اور مجھے شروع سے نا اور میں نے کہا مجھے لگا کہ یار یہ پرسپیکٹیو کریٹ کیا جا رہا ہے. اور ذاتی طور پہ میں پھر بھی یہ کہوں گا کہ شاید کیونکہ اتنا ڈیلے آیا نا تو محترمہ شرمیلا فاروقی صاحبہ نے شاید اس طرف ان کی توجہ نہ گئی ہو. یہ لوگوں نے ہیٹرز جو ہوتے ہیں نا ارد گرد آپ کے سرکل میں جو لوگ ہوتے ہیں وہ آپ کو انسٹیگیٹ کرتے ہیں, بتاؤ کچھ کرو, دیکھو یہ کہہ رہے ہوں گے. تو کنفیوژن تب ہوتی ہے جب انسان اپنے بنائے ہوئے سوالات کے خود ہی جوابات دینا شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, دس کریٹ لاٹ آف کنفیوژن ان مائنڈ. تو میرا خیال میں اس چیز کو ختم ہو جانا چاہیے جیسے بھی طور پہ جو بھی اس کا اگر لیگل پروسیس ہے تب بھی, کیونکہ اس کے اندر ایک بزرگ شامل ہے. بالکل بالکل. اور میں آپ سے بھی سب سے کہوں گی کہ آپ نے جو مجھے کہنا ہو کہہ لیجئے, لیکن آپ پلیز کائنڈلی انیسہ جی کے بارے میں کچھ نہیں لکھیں گے, کیونکہ میں نے بہت کچھ فورمز میں دیکھا ہے کہ آپ انیسہ جی کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں. یو ہیو نو رائٹ. وہ بالکل میری ماں کی طرح ہے اور یہ اللہ جانتا ہے. اور بالکل آپ ان کے بارے میں کچھ نہیں لکھیں گے. جو مجھے کہنا ہے آپ کہیے. ہم سیلیبریٹیز ہیں, ڈزنٹ میٹر, بٹ شی از اے ویری رسپیکٹیبل لیڈی. ایٹ لیسٹ میں ان کے خلاف کچھ نہیں سنوں گی. اب افسوس یہ کہ جن فورمز پہ اب یہ بات چلی گئی ہے ادھر کا ڈیلیٹ بٹن میرے ہاتھ میں نہیں. آؤٹ اسٹائل کا ڈیلیٹ بٹن میرے ہاتھ میں تھا. جو میں نے شرمیلا کو کہا کہ اس بات کو نہ اچھالو, میڈیا والے اتنا غلط اس میں, جو میڈیا بھی چھوڑیں, لوگوں نے جو بات کی ہے, اور میڈیا والے بھی obviously because they want content. what are you doing? اپنی مدر کو بیچ میں کیوں لا رہی ہو اس میں؟ انہوں نے کہا نہیں جی میں تو کرنا ہے. اور مجھے ان کی تب انٹینشن پہ مجھے دکھ ہوا جب میں نے دیکھا کہ تو ٹائم لائن لگا رہی ہے. 3 بجے میں جا رہی ہوں FIA کے دفتر میں, آ گئی ہوں, میں نے فائل کر دی ہے. تو جی بالکل آپ فائل کریں, ہم بھی تیار آرام سے بیٹھے ہیں, بالکل کوئی مسئلہ نہیں. آپ کو حق ہے اور ہمیں بھی حق ہے, اور ضرور انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیں گے کہ کیا جو ہے سائبر کرائم اس کے اوپر جب انویسٹیگیٹ کرے گا اور کیا بتائے گا, وہ بالکل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بٹ شرمیلا فاروقی کی حرکت سے مجھے دل سے افسوس ہے, کہ مجھے وہ اچھی لگتی تھیں. آپ کو میں بتاؤں اچھی لگتی ہیں, لیکن مطلب کوئی بھی عورت ورکنگ وومن ہو, آپ جب ان کے ساتھ بچوں کے ساتھ دیکھتے ہیں وہ اچھا لگتا ہے. آلویز آئی نیور ہیڈ اے بیڈ تھاٹ. میرا تو تھا ہی نہیں. میں تو صرف مجھے آج بھی میرا بھی دوبارہ سوال ہے کہ اگر آپ کو کوئی مسئلہ تھا, آپ مجھے یار سب کے پاس میرا نمبر ہے, مجھے آپ انسٹا پہ آپ مجھے میرے ساتھ بدتمیزی کر سکتی ہیں. آپ مجھے یہ نہیں کہہ سکتی تھی نادیہ یار یہ ہٹا دو, مجھے نہیں اچھا لگ رہا. بس میری مدر کی تم نے تعریف کی, مجھے نہیں اچھا لگا. تم نے کیوں میری مدر کی تعریف کی, کیوں کہا کہ وہ اسمارٹ ہیں, خوبصورت ہیں, کیوں تم نے ماشاء اللہ کہا, کیوں کہا وہ نانی نہیں لگتی, کیوں کہا کہ وہ اتنی فٹ ہیں. تو یہ اگر آپ کو برا لگ رہا تھا آپ مجھے کہتی, تو میں ویسے ہی آپ کے کہنے پہ جو ہے نا یہ 2 منٹ کا پارٹ نکال دیتی. لیکن پھر جب آپ نے پوسٹ کرنا شروع کیا, میڈیا پہ گئیں, بہت سارے بیان دیے, میں چپ رہی, یہ بولتی گئی, تو مجھے اب سمجھ آئی کہ کہانی کچھ اور ہے. اور سیاستدان ڈفرینٹلی فنکشن کرتے ہیں, اور یہ بھی ایک سیاستدان ہے. تو اس لیے یہ ذہن میں رکھیے گا بات کہ ان کو بھی خیال کرنا چاہیے تھا. اور سیاستدان ہونا, آئی واز ایکسپیکٹنگ اے مور رسپانسبل بیہیویئر فرام ہر, ایک ایز اے بیٹی, ایز اے سیاستدان, ایز اے وومن. اور یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ آپ کسی کو شیم لیس کے, اس کے لیے آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ کسی عورت, کسی ماں, میں بھی ماں ہوں, میں بھی کسی کی ماں ہوں, اور آپ نے مجھے شیم لیس کہا ہے. میں نے ایک لفظ آپ کی ماں کے بارے میں ایسے نہیں کہا جس کو آپ کہیں کہ یہ انسلٹ تھی, بٹ یو کالڈ می شیم لیس. یو شوڈ بی ashamed of yourself because this is an insult. اور بس میں اپنے فینس اور میڈیا تک یہ بات لے جانا چاہتی تھی. ہر جگہ الگ الگ بولتی تو مجھے اچھا نہیں لگ رہا نا. مجھے کل سے فون آ رہے ہیں میڈیا نیوز کے, میں نے کہا میرے بات نہیں کرنی, کوئی بات نہیں, ان کو ریئلائز ہو جائے گا, یا شاید وہ انہوں نے ڈیلیٹ کر دیا اپنا ہی اسٹیٹس, کیونکہ ایک لکھتی ہیں تو ڈیلیٹ کیوں کر رہی ہیں. تو میں سمجھا ان کو ریئلائز ہوا ہے. پھر بعد میں مجھے پتہ چلا کہ نہیں, وہ تو یہ کریٹ کر رہی ہیں سارا انوائرمنٹ, یہ سارا دیکھیے جی کریٹ ہو رہا ہے. اب آپ اپنے کام پہ جائیے, آپ لوگ کے پاس ماشاء اللہ بڑی ذمہ داریاں ہیں. پلیز گو بیک ٹو ورک, اپنے کام پہ فوکس کریں, اچھی زندگی گزاریں, ہنسیں, مسکرائیں, سب کے لیے دعا کیجیے. اور ہاں, جب کسی بزرگ کو دیکھیں تو اس کو ضرور ان کے لیے دعا کریں اور ان کی تعریف کریں, ضرور کیجیے. بہت شکریہ میڈیا کا, بہت شکریہ آپ سب کا. تھینک یو سو مچ, اینڈ آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے کچھ چیزیں فردر کلیئر ہو گئی ہوں گی. اور اللہ شرمیلا فاروقی کو ہدایت دے, اور انیسہ جی ہمیشہ ایسی جھلملاتی رہیں, خوبصورت رہیں, مسکراتی رہیں. آمین.
بزرگوں کا احترام کرتے رہیے.